لهجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى. مولانا إسحاق صاحب نہیں ہے؟ مولانا محمد اسحاق صاحب کا یا مولانا اسحاق وہ ایک محقق عالم تھے. مولانا اسحاق جب آئے تھے تو بڑے بڑے برج گر گئے تھے. لیکن مولانا اسحاق کے بارے میں پوچھے, بریلوی سے پوچھ لے, دیوبندی سے پوچھ لے, اہل حدیث سے پوچھ لے, شیعہ سے پوچھ لے, تو عروج کس کو ملا ہوا ہے؟ مولانا اسحاق. اسحاق کو اپنے فیورٹ کوئی اسلامک اسکالر بتائیں گے جس کو سنتے؟ مولانا اسحاق صاحب کو بہت سنتا ہوں. کیا کہنے بھائی مولانا. حضرت مولانا اسحاق مدنی. مولانا اسحاق صاحب کا تعارف ہو گیا تو اس زمانے میں وہ کہتے تھے مولانا اسحاق سے بچنا ہے. بابا بڑی چیز ہے علی بھائی, بڑی چیز ہے وہ بابا, کوئی سپیکنگ پاور تو بلا گئی ہے مولانا اسحاق کی. باقی تو شاہی کوئی نہیں ان کے مقابلے میں, اور جتنا ان کا ورسٹائل نالج تھا. اور مجھے پتا چل گیا کہ یار یہ مولوی اسحاق تو یہ تو کوئی بکری شاہ ہے, یہ اگلا سٹاپ ہمارا مولوی اسحاق ہے. اچھا فیصلہ بات کی نہیں مولانا اسحاق صاحب, دیٹس دا ہائی پوٹینسی کی ڈرگ ہے, 2000 ملی گرام کی گولی. وہ تو فوت ہو چکے ہیں, بٹ او مائی گاڈ دس مین از سو اٹریکٹیو. سب سے اوپر اگر کوئی بندہ ہے نا تو مولانا اسحاق صاحب ہے, رحم اللہ. مولانا اسحاق صاحب جو ہے نا جی, دلیر آدمی تھے, ون مین آرمی تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وظننت انا انی بذلك حست غنا فوجدت انی خاسر فتلك مظاہر لا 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 نحتاج المال کی نزداد جمالا جوہرنا هنا فی القلب تلالا ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੁਨਕਰ, ਨਾ ਸਾਡਾ ਵਹਾਬੀਆਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਬਰੇਲੇ. ਜੋ ਕਿਸੇ ਦੀ ਖਰੀ ਹੈ ਮਗਰ ਲੈਣੀ ਖਰੀ, ਮੁੱਢ ਕੱਢਣਾ ਵੀ ਚੱਲੀ ਕਿੱਥੋਂ. ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਮੈਂ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਹੁਆ ਨਾ ਬਰੇਲੀ ਹੁਆ ਨਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁਆ, ਅਬ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਹੂੰ ਇੱਕ ਸੀਧਾ ਸਾਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ. ਇਹਦੀ ਬਾਤ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਦੇਤਾ, ਇਸ ਲਿਹਾਜ਼ ਸੇ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਮੈਂ ਨਾ ਰਹਾ ਕਭੀ ਨਾ ਹੂੰ, ਸ਼ੁਰੂ ਸੇ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੂੰ, ਗੈਰ ਮੁਕੱਲਦ ਹੂੰ, ਅਬ ਵੀ ਗੈਰ ਮੁਕੱਲਦੂੰਗੀ. ਇਸੀ ਲਈ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸੋਂ ਕੇ ਕਈ ਮਸਲੇ ਮੈਂ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ. اہل حدیث اور ہے جو پھنسے ہوئے ہیں کہ قرآن نے لکھ لیا, یہ بھی مقرر ہے, میں بالکل کٹڑ غیر مقرر ہوں کہ سب کی باتیں جان دوں گا, جس کی بات قرآن و حدیث کے مطابق لوں گا, سب کو میں حق دیتا ہوں کہ میری بات پر تنقید کرے, دلیل دیں, میں ہر وقت تیار ہوں, مان لوں گا. کہ توبہ کر لو نا فرقہ پرستیاں تو, کسی جگہ نماز ہو رہی ہے قبلہ روکا, کوئی ہاتھ چھڈ کے پڑ رہا, کوئی بند کے اتنے بدے کے, بالکل وہم نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی غیر مسلم ہے, وہ تو دینی پڑھا ہے, قرآن پڑھ رہا ہے, قبلہ روکا, نہیں نماز نہیں پڑھنی تو اور ہندو پیچھے جا کے پڑھنی. یہ ظالم نے مسئلے کڈے, کوئی لکھ دینا ہے حدیث کی نماز غیر ہے حدیث کے پیچھے, نہیں جی اسی حق والے ہیں, حق والے نہیں اسی, انہاں پیچھے کیوں پڑھے, تو حق آسمان تو اتریا. ہر بندے نے اپنی اپنی محنت کی ہے, جلسے اور اشتہار سارے فساد کا باعث, رمضان شریف کا مبارک زمانہ اگ برساؤ لی ہے کہ فلاں نے مشرک ہے فلاں نے, انہوں نے شرم نہیں آتی, یہ نہ برکت کے دراز کوئی اتحاد بھی بات کرو, مسلمان ایک کرو, تسی اگ لاؤں دے کہ مسلمان جڑے اور ہی مسلمان اور ہی مسلمان. اور میں پورے یقین اور اطمینان نہ کہ کچھ علم نہ ہون پر غلطیاں ہون گیا, نہ بریلوی کافر ہے نہ دیوبندی کافر نہ شیعہ کافر, ایتھے ممبر تے میں کہندا جے ایک دوسرے تو ود مومن ہے رسول اللہ دے دیوانے ہیں. نماز میرا چیلنج ہے کہ رسول اللہ نے سارا دسیا, بلتی بھی آؤ گے گمراہ بھی آؤ گے, ایک حدیث نہیں فرمایا کہ نماز نہ پڑھو, نماز سارے رل کے پڑھو, جنازے پڑھو, علم سیکھو, علم تو بغیر مسلمان کوئی مسلمان جڑے ہیں نا پڑھتے نہیں قرآن حدیث, وہ جاہل رہنا بھی جرم عظیم ہے. مسلمان اپنی کتاب نہیں جانتا میرے رب نے کی کیا, میرے رسول نے, لعنت ہے مسلمان ہوں, سنی سنائی گلوں کی کرنا, ساڈے پیو دادے آندے اسے پر گمراہ نہیں ختم, پیو دادا ہر ایک کا جدا آتا, میرے پیو دادے کچھ دسیا, دوجے دے پیو دادے, پیو دادا کی ہے, خدا دی کتاب والا رسول دی سنت والا, یہ پڑھ کے ویخ ساری گلاں بھول جا, جو یہ نظر آئے گا آپ پتا لگ جانا بیا حق ہے. حسین بیچارا کیوں نہ میدان میں آتا رہا, اس نے دیکھا کہ آج رسول اللہ نہیں, آج علی نہیں ہے, آج حسن نہیں,
میں ہی حضور کا جانشین اور یہ سارے سمجھتے ہیں کہ ساری دنیا اگر بیعت کر رہے تو انہیں نہیں ٹھنڈ پڑ سکتی یہ توقع کرتے ہیں کہ رسول اللہ کا بچہ بیعت کرے میں اگر یہ اعلان کر دوں کہ یہ خلیفہ برحق ہے نمازیں نہ پڑھنے والا شراب پینے والا تو میں نے تو رسول اللہ کا دین جو اس کی بیعت کر حضور کا دین جو اپنے ہاتھ سے دفن کر دیا میں جان دے سکتا ہوں میرے بچے مارے جا سکتے ہیں میری بچیاں شہروں میں گھمائی جا سکتی ہیں مگر میں یہ بات نہیں مانتا ایسا نہیں ہو حسین کا مقدمہ صرف مولانا اسحاق مرحوم نے اس دور میں سمجھا اور اس کے علاوہ کسی نے نہیں سمجھا اور نہ کسی کی سمجھ میں آیا نہ کسی اور کی جو کوئی بھی اب آپ کو بتا رہا ہے نا وہ مولوی اسحاق سے سیکھ کر بتا رہا ہے نام لے یا نہ لے یوٹیوب پہ کتنا ہی بندہ مشہور ہو جائے لیکن وہ مولانا اسحاق مرحوم سے کرتے وہ اس نے بتایا کیا تھا کیا تھا کیا تھا میں ایسا نہیں کرتا میں کہتا ہوں وزن بالقسط المستقیم ایک صحیح ترازو لو اسے تولو آپ کے خلاف جائے یا آپ کے حق میں جائے بات وہ کہو جس کی سند مضبوط ہے اس لیے میں آپ سب حضرات سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے لیے حسین رضی اللہ عنہ کے واقعہ کو کوئی قصہ نہ سمجھے جی جیسے کہا نا ابن مولانا ابوالکلام آزاد نے کہ یہ اسلام کی حقیقت ہے اسلام سمجھنا چاہتے ہو کہ ہے کیا صرف حسین میری روچ بڑھیا اگر قرآن دی حکومت قائم نہیں ہوتی تو میری نماز روزہ تواڈے حج کر سب بیکار اسی ایک دنیاوی چندا کر رہے ہیں کہ خدا دی کتاب جڑی الماریاں چ بند ہے اور بندیاں دے بنائے حکم جڑے دنیا چل رہے ہیں ورنہ اگر یہی سمجھ رہے اسلام ہی ہے گا جو کنجر آ گیا اور انہیں الیکشن دے زمانے نعرہ ماریا ووٹ جو میں بڑا آ کروں گا یوں کروں گا انے ہو کے دے بیت بیت ووٹ ٹھگ آ گئے نال اور چودھری آ گئے محلے محلے پھرے ہر بندہ جانتا سارے علاقے کا وڈا بے ایمان ہے پولیس کا ٹاؤٹ ہے آپ بے ایمان آدمی مگر نہیں وہ نال ہو جان تے مڑ کے روندے ہیں ساری قسمت نہیں بدلتی اسلام نہیں اسلام کتنا آوے نہ اسلام کا علم تے دماغ نہ اسلام تے عمل تسی سفائیاں دیو تے مینوں روکو نہیں میں نہیں روک سکتا میں اللہ دے آئے ریکارڈ کراؤنا کہ جدو امت کا منہ جڑا انہوں نے لگام دے رہا سی کہ حسین اور علی دی حمایت نہ کرو وہ سے بھی اللہ کا بندہ چیخ رہا سی جنہوں اللہ دے رسول نے آخیا ایک مومن اور منافق کی نشانی ہے یہ جی محبت مومن ہونے کی علامت ہے یہ نبوز منافق ہونے کی علامت ہے جن کو آخیا کہ حسین جڑا جنت دے جانا سردار میں انہوں کی قیادت چھڑ دیا سورہ احزاب کے اس میں آیا کہ جو اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں وہ اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے یہ بہت بڑی بات ہے کہنے میں آسان ہے لوگ ڈرتے ہیں جن سے میں بات کر ناراض نہ ہو جائیں میرے مفتی غصے نہ ہو جائیں میرے گروہ کے لوگ اسے یہ حق نہیں کہہ سکتے کبھی نہیں کہہ سکتے حق کہنے کے لیے یہ ضروری بات ہے کہ آدمی جب ممبر پہ بیٹھے تو سمجھے کہ اس وقت میں پل صراط پر کھڑا ہوں میرے نیچے جہنم ہے آگے جنت ہے اگر میں نے اللہ کو راضی کیا تو میرے قدم جنت میں ہوں گے ورنہ میں یہاں سے جب اتروں گا نا جہنم میں گرا ہوا ہوں گا اس لیے میں آپ سے صاف کہتا ہوں میں کسی کو خوش نہیں کرتا نہ مسجد میں نہ کہیں کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق نے اب لے مسجد انہوں تہذیب کا فرمان کسی کی غلط بات کی میں تائید نہیں کرتا میں ہر شخص کو یہ حق دیتا ہوں کہ وہ دلیل کا مطالبہ کرے پوچھے کہ آپ نے یہ بات کہی ہے کہاں سے کہی ہے مگر یہ کوئی بات نہیں کہ لوگ مطالبہ کریں کہ آپ ہماری ڈیمانڈ کے مطابق باتیں کہہ رہے ہیں یہ تو مریضوں کی مرضی کے مطابق علاج کی بات ہوئی ایسی بات نہیں جو حق ہوگا وہ کہوں لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج الهام